علی رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب، میاں اپنے مولانا صاحب، میں ان سے بھی معافی کا خواستگار ہوں کہ اس قسم کے میوزیکل چیئر کے الیکشن اور پارلیمنٹ میں پشتوخان ملے گا. آپ کے دوست رہے گی عمران خان، ہمارا دوست تھا، پی ڈی ایم میں ہمارے ساتھ تھا، پھر ہم ایک ساتھ لندن میں بھی ہمارے ساتھ تھا. اب آزاد کے نام پہ بڑی ہمت کی ہے پشتوخان وطن کے لوگوں نے، بہت ہمت کی ہے سارے پاکستان میں، اب ہم لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے. بس عوام کی طاقت ہی پاکستان کو چلا سکتی ہے، عوام کی طاقت ہی پاکستان کو بچا سکتی ہے. عوام پہ بھروسہ کیا جائے، ہر ادارہ ہر اپنے اس میں رہے، فریم میں رہے. پاکستان اپنا ملک ہے، لیکن اگر کوئی پاکستان کو اس طرح سے چلائے گا تو استعفی ملے اپنی میلے اور کاٹھی اپنی بساط کے مطابق، اسے بچانے کے لیے، اسے جمہوری بنانے کے لیے اپنی ہمت کرے گی. بڑی مہربانی. جی بیٹا، ابھی تو صرف ریزلٹس آنے شروع ہوئے ہیں، یا ابھی تک فارم 37 ایشو ہے، سرکاری نتائج بھی بہت زیادہ نوٹیفائی